रहमतों का नुज़ूल है बलागल उला बिकमाले ही। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। मुहतरम नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकात। मैं हूँ आपका मेज़बान हाफ़िज़ हामिद रज़ा और आप देख रहे हैं प्रोग्राम अहकाम शरीयत। नाज़रीन, आप जानते हैं अहकाम शरीयत में हम आपकी मुलाकात जय्यद उलमा इकराम से करवाते हैं, जिनसे हम करते सवालात और जानने की कोशिश करते हैं दीन इस्लाम के हवाले से मालूमात, और उनके साथ साथ हमारे साथ नाख़्वां हज़रात होते हैं जिनसे हम नात मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम सुनने की सआदत हासिल करते हैं। नाज़रीन, जुम्मे का बाबरकत दिन है और जुम्मे के दिन कसरत के साथ बारगाह रिसालत में दुरूद व सलाम पेश करना चाहिए। और जुम्मे के दिन कोशिश किया करें अपने बच्चों को जुम्मे की फ़जीलत बताएं, अपने बच्चों को नमाज की फ़जीलत बताएं, अपने बच्चों को दुरूद व सलाम की फ़जीलत बताएं। और नाज़रीन, ये जो आजकल दिन चल रहे हैं, ये जो एक रहमत से भरपूर दिन हमारे सामने है। जुम्मे का दिन वैसे तो रहमत से भरपूर हुआ करता है, अल्लाह की रहमत छमाछम मुसलमानों पर बरस रही होती है, लेकिन कुछ दिन कुछ महीने ख़ास हो जाया करते हैं। इस महीने का तो हुज़ूर अकरम से निस्बत है। नाज़रीन, जब हुज़ूर अकरम से निस्बत हो जाए तो यकीनन ख़ास महीना कहलाता है, और किसी ख़ास शख्सियत से किसी चीज़ को मंसूब कर दिया जाए तो यकीनन वो जगह, वो वक्त, वो घड़ियाँ, वो मकाम एक आला मकाम रखता है, क्योंकि ख़ास के साथ निस्बत हो जाती है। इससे पिछला जो महीना गुज़रा है उसको निस्बत उम्मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ है। अल्लाह ने क्या खूबसूरत निज़ाम बनाया है। उम्मत मुस्तफ़ा के बाद सरकार का महीना, अब सरकार के महीने के बाद इस हस्ती का महीना होने जा रहा है, वो अल्लाह का महीना है। नाज़रीन, उसमें मुसलमानों को हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए खुशखबरियाँ ही खुशखबरियाँ हैं। एक नमाज़ पढ़ो तो बेपना सवाब मिलता है, सुन्नत अदा करो तो ज़्यादा सवाब मिलता है, नवाफिल अदा करो ज़्यादा सवाब मिलता है, उम्रा करो हज के बराबर का सवाब, मतलब बहुत सी फजीलतें उलमा इकराम गुफ्तगू करते हुए अच्छे लगते हैं। हम तो तालिब इल्म में, इसलिए मैं अधूरी बात करता हूँ। अल्लामा साहब से हम इस बारे में भी जानेंगे कि कितना सवाब मिलता है रमज़ान में इबादत करने का आम दिनों की बनिस्बत। और अब जो नाज़रीन, आज जुम्मा है, आने वाले कुछ दिनों बाद जो शब आने वाली है, उस शब की क्या फजीलत है जिसे मैं और आप शब बरात के नाम से पुकारते हैं, जानते हैं। नाज़रीन, पहले की जो उम्मतें हुआ करती थीं उनकी उम्रें हज़ारों साल हुआ करती थी। सहाबा इकराम आपस में तशरीफ़ फरमा थे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने। एक सहाबी अर्ज़ करते हैं, फ़िदा का अबी वम या रसूल अल्लाह। सहाबी जब भी गुफ्तगू करते ना, ये अंदाज़ हुआ करता था, हुज़ूर हमें इरशाद फरमाइए ना, पहले ज़माने की जो उम्मतें होती थीं हज़ारों साल उनकी उम्रें होती थी, तो यकीनन फिर वो इबादत भी ज़्यादा करते हैं, उनका मकाम भी ज़्यादा होगा। सरकार ने फरमाया, मेरे चाहने वालों, मेरे असहाब, मेरे सहाबी परेशान क्यों होते हो, अल्लाह हमें ख़ास रातें अता फरमाएगा, ख़ास रातें अता फरमाता है। लैलतुल क़द्र की रात भी है नाज़रीन इकराम, वो अल्लाह का महीना है। अल्लाह ने उसमें आपको चॉइस दे दी है, 5 रातें, उनमें से एक आप के लिए शबे कद्र है। तलाश करो, हज़ारों साल आपको रातों की जाग कर इबादत करने का सवाब मिलेगा। और ये उम्मत मुस्तफ़ा का नहीं, सरकार दो आलम का महीना है, हुज़ूर अकरम का महीना है। इसमें अल्लाह ने मेरे और आपके लिए आसानी कर दी है। नाज़रीन, एक रात दे दी, बता दिया कि ये है शब बरात, इसमें जाग कर रो रो कर अल्लाह को मनाओ, अल्लाह के हबीब को मनाओ। माँ बाप परेशान हैं, वो अगर परेशान है, नाराज़ है, पूरी रात अल्लाह को राज़ी करते रहेंगे, खुदा की कसम अल्लाह राज़ी नहीं होगा। सबसे पहले माँ के कदमों में गिर जाओ, बाप के पाँव में गिर जाओ, माँ बाप को मनाओ, बहन भाइयों को मनाओ, पड़ोसियों को मनाओ। कोई अल्लाह का बंदा नाराज़ है, पूरी रात इबादत करते रहे, हो सकता है अल्लाह की रहमत तो नो डाउट बेशुमार है, हर वक्त रहमत बरसती है, लेकिन अल्लाह फरमाता है मैं बंदों के दिलों में बसता हूँ। उससे पहले माफ़ी मांगो, उसने माफ़ किया तो गोया मैंने माफ़ किया। हमें ये सोचना होगा कौन हमसे नाराज़ है। मुझसे अगर कोई नाराज़ है, हाथ जोड़कर माफ़ी का तलबगार हूँ, माफ़ कर दीजिए, अल्लाह आपको अजर अता फरमाएगा। और इंशाअल्लाह मैं किसी से नाराज़ हूँ, मैं उसे दरगुजर करता हूँ, मैं माफ़ करता हूँ, क्योंकि ये दिन ऐसे हैं, वक्त ऐसा है, माफ़ करने से अल्लाह आपको माफ़ करेगा, माफ़ी मिलती है। अल्लामा साहब मौजूद हैं, बात उनसे करनी है, मादरत चाहता हूँ वक्त ज़्यादा ले लिया। बहुत प्यारे अंदाज में गुफ्तगू फरमाते हैं। आज हम जिस टॉपिक पर बात करने लगे हैं तो हज़रत बहुत खूबसूरत अंदाज में इसमें गुफ्तगू फरमाएंगे। तौबा की फ़जीलत और शब बरात की फ़जीलत क्या है, इस पर हम बात करेंगे। तौबा और शब बरात का आपस में मिलाप है, जोड़ है। तौबा ही शब बरात में ज़्यादा मकबूलियत का दर्जा रखती है। वैसे तो हर वक्त अल्लाह की बारगाह में तौबा करें, अल्लाह हर वक्त ये देखता है कि मेरा बंदा कितना मुझसे
لو لگاتا ہے، توبہ استغفار کرتا ہے، میں اس کی توبہ کروں. رات کو آسمان سے غیبی آوازیں آتی ہیں، کوئی بندہ جو مجھ سے مغفرت طلب کرے میں اس کو مغفرت دے دوں، اس کو بخش دوں. علامہ مفتی اعجاز شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جو اس ٹاپک پر ہمارے ساتھ بات کریں گے. آئیے ان سے آپ کی ملاقات کرواتے ہیں. السلام علیکم حضرت. وعلیکم السلام. حضرت کیسے مزاج خیریت سے؟ الحمدللہ. بہت بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا. ہمیشہ آپ جب بھی تشریف لاتے ہیں بہت خوبصورت انداز میں گفتگو فرماتے ہیں. ہم آپ کے لیے، ہمارا پورا پلیٹ فارم آپ کے لیے دعا گو ہے. اللہ آپ کے علم عمل میں بے پناہ برکت عطا فرمائے. انشاءاللہ آپ سے گفتگو جاری رکھیں گے. آپ کو بھی بتاتے چلیں ناظرین، ہمارے ساتھ بارگاہ رسالت مآب میں نذران عقیدت پیش کرنے کے لیے موجود ہیں ندا یونس صاحبہ، جو پہلے بھی ہمارے پروگرام کو زینت بخش چکی ہیں، آج بھی تشریف لائی ہیں. آئیے ان سے بھی آپ کی ملاقات کرواتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ جی. بہت بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کے. انشاءاللہ ہم آپ سے کلام بھی سنیں گے. علامہ صاحب بتائیے گا نا، توبہ کی فضیلت قرآن کیا کہتا ہے توبہ سے ریلیٹڈ؟ یہ توبہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا. صدق اللہ العظیم. اللہ کریم نے مومنین کے لیے، ایمان والوں کے لیے ایک تحفہ رکھا ہے. اگر جانے انجانے میں انسان سے لغزش ہو جاتی ہے، کوئی گناہ سرزد ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے اللہ کریم نے قیامت تک ایک رکھا ہے کہ وہ توبہ ہے، کہ انسان توبہ کرے اور پھر اللہ سے مغفرت چاہے اور اللہ کے تعالیٰ کے سامنے اپنے آپ کو شرمندہ سمجھے کہ مجھ سے ایک مالک کے دیکھتے ہوئے گناہ ہو گیا ہے. اور توبۃ نصوحا کا مطلب ہے کہ ایسی توبہ کہ جس کے بعد دوبارہ وہ گناہ نہ کرے، اس کو کہتے ہیں توبہ نصوحا. تو اللہ کریم سے دعا ہے کہ ہمیں سب کو سچی پکی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور یہ ماہ مقدس جو ہے شعبان المعظم کا، اس کی ہر گھڑی برکت والی ہے. یہ وہ ماہ مقدس ہے کہ جس کے اندر آیت درود نازل ہوئی. اور امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں القول البدیع کے اندر کہ یہ ماہ مقدس ایسا مہینہ ہے کہ اس کے اندر جو ہے انسان کو چاہیے کہ 700 مرتبہ درود شریف پڑھے. اس کی بڑی فضیلت بتائی ہے، روزانہ 700 مرتبہ. اور پھر اس کے بعد دوسرا جو ہے، دوسری جگہ پہ یہ ارشاد فرمایا ہے مواہب اللدنیہ کے اندر کہ یہ آیت مبارکہ جو ہے، آیت درود ان اللہ و ملائکتہ، یہ شعبان المعظم کے اندر ہی نازل ہوئی ہے. یہ مومنوں کو ایک تحفہ دیا جاتا ہے، کیونکہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ شعبان شہری. اب اس کے اندر کتنی چھپے راز ہوں گے کہ جس کی نسبت اپنی طرف کی ہے. اور اسی میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے سب سے زیادہ روزے رکھے. اور ہم دیکھیں کہ روزوں کی نسبت، رمضان شریف کے روزے فرض ہیں، فرض کے علاوہ جو نوافل کے روزے ہیں، نفل کے روزے ہیں، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں عائشہ الصدیقہ طیبہ طاہرہ فرماتی ہیں کہ کریم آقا سب سے زیادہ جو ہے اسی مہینے کے اندر شعبان المعظم کے اندر روزوں کی کثرت کیا کرتے تھے اور اکثر روزہ رکھتے تھے. اور یہ روزے ہمارے لیے ایک تعلیم تھی، گناہوں سے بچنے کا ایک ذریعہ تھا اور ایک طریقہ تھا. اب آنے والی رات جو ہے وہ ماشاءاللہ بہت معظم مبارک ہے اور برکت والی ہے، اور اس کے اندر برات ہے، خوشی ہے. اور سورۃ الدخان کے اندر جو ہے لیلۃ مبارکۃ کہا گیا. اور اس کے تحت مفسرین نے جو ہے اس کے اوپر فصیح کلام کیا ہے کہ یہی وہ لیلۃ القدر ہے جو 1000 مہینوں سے افضل رات ہے، وہ یہی نصف شعبان المعظم ہے. تو اس سے پہلے ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ ہم اپنے گناہوں سے سچی پکی توبہ کریں، اور ایسی توبہ کریں کہ دوبارہ اس گناہ کی طرف ہم پلٹ کے نہ دیکھیں. اس رات کو ہم لیلۃ القدر کہہ سکتے ہیں کیا؟ لیلۃ القدر بھی کہہ سکتے ہیں، لیلۃ جو ہے نجات بھی کہہ سکتے ہیں، کیونکہ اس کے اندر جو ہے نام اعمال لکھے جاتے ہیں. کس کا حج کرنا، کس کا جینا، کس کا مرنا، تمام وہ چیزیں اس مقدس رات کے اندر جو ہے لکھی جاتی ہیں.
اور ہمارا پیدا ہونا، ہمارا مرنا، ہمارے کام کے اندر ترقی کا ہونا، زوال ہونا، یہ سب کچھ اس رات مبارک کے اندر جو ہے لکھا جاتا ہے۔ اچھا حضرت، قطع کلامی معاف، اس کو ہم آگے کنٹینیو کرتے ہیں، لیکن ہم نے دیکھا ہے اسی معاشرے کے اندر، میں نے دیکھا ہے، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، کہ بہت سے لوگ اس رات کو تسلیم اس طرح نہیں کرتے کہ نامہ اعمال لکھے جانا۔ کیا اس کا قرآن میں ذکر ہے یا حدیث مبارکہ میں؟ چاہتا ہوں تاکہ ان کی بھی نفی ہو جائے جو اس رات کو اس طرح تسلیم نہیں کرتے۔ دیکھیں ان کے لیے تو یہی ہے کہ خود اگر پڑھیں تو زیادہ بہتر ہے۔ سورۃ الدخان کی جو پہلی آیت مبارکہ ہے اس کو آپ پڑھیں تو اس کے اندر یہ لیلۃ مبارکۃ کا مطلب پھر کیا ہے، اس کی فضیلت قرآن سے جب ثابت ہے، اور لیلۃ القدر بھی، لیلۃ الجائزہ بھی، اس کو جو بھی نام دیا گیا ہے، اور اس کا انکار کرنے والے، دیکھیں ہر چیز کا ایک اقرار ہوتا ہے اور اس کے ساتھ اس کا انکار بھی لازمی ہوتا ہے۔ کسی چیز کو اوپر بڑھانے کے لیے نا تو اس کا انکار جب تک نہیں ہوگا تو کیسے تسلیم کریں گے؟ اب سامنے جیسے کفر ہے اس کے سامنے اسلام ہے، اگر کفر نہیں ہوتا تو اسلامی اسلام ہوتا تو کیا پتہ چلتا کہ اسلام کیا ہے؟ اسی لیے ہمیں ایک جو ڈوہر دی گئی ہے وہ اسلام کی دی گئی ہے کہ آپ نے جب کلمہ پڑھا ہے سمجھو آپ نے ایک توبہ کر لی ہے، ایسی توبہ کی ہے کہ آپ کفر کی طرف دوبارہ جانا ہی نہیں ہے، اسے کہتے ہیں توبۃ نصوحا۔ اور مسلمان جب اس کے اندر آ جاتا ہے، کلمے کے اندر آ جاتا ہے، تو پھر اس کے اوپر لازم ہو جاتا ہے کہ وہ اسلام کی ہر بات کو ماننا، ہر بات کو فالو کرنا اس کے اوپر فرض واجب ہو جاتی ہے، کہ تاکہ وہ اپنی توبہ پہ قائم اور دائم رہے۔ بالکل۔ اور اگر وہ توبہ جو ہے توڑ دیتا ہے، اپنا وعدہ توڑ دیتا ہے، تو وہ مرتد ہو جاتا ہے، ایمان اس سے چلا جاتا ہے۔ تو ایمان والوں کے لیے یہ ساری برکات اور یہ ساری فضیلتیں رکھی گئی ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا بالکل حضرت، اس میں ہم یہ بھی گفتگو کرنا چاہیں گے، جو آج کی رات مینس کہ شب برات جو آنے والی ہے کچھ دنوں کے اندر ہی، اسی ہفتے میں شب برات ہے، تو بہت سے لوگ قبرستان جاتے ہیں، بہت سے اس کا بھی انکار کرتے ہیں، قبرستان کیوں جاتے ہو؟ میں چاہوں گا اس پر بھی ہم ایک سوال کریں۔ اور اس کے علاوہ آج کی رات جو لوگ لازمی ہے کہ پوری رات جاگا جائے، یا کچھ وقت ہے کہ اس وقت کے اندر عبادت کر لی جائے تو قبول ہو جائے گی، اور پوری رات جاگنے والے کو ثواب ملنا ہے؟ کیونکہ کہا جاتا ہے نا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک رات ایسی آئے گی جو جاگ کر عبادت کی جائے تو ہزاروں راتوں کا ثواب ملے گا۔ تو آیا کہ سوال یہ بنتا ہے کہ پوری رات جاگیں یا رات کا کچھ حصہ جاگیں؟ یہ انشاءاللہ، لیکن ہم بریک کی طرف بڑھتے ہیں، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں تو آپ کی خدمت میں سوال کرتے ہیں۔ ناظرین ملتے ہیں مختصر سے بریک کے بعد۔ تو کا نزول ہے بلاغ العلا بکمالہ۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام احکام شریعت۔ میں ہوں آپ کا میزبان حافظ حامد رضا۔ ہمارے ساتھ محترم المقام جناب مفتی اعجاز شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے گفتگو جاری ہے، لیکن ہمارے ساتھ نعت خواں بھی ہیں محترمہ ندا یونس صاحبہ۔ میں ندا صاحبہ سے گزارش کروں گا بارگاہ رسالت میں آپ میں نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں۔ صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد۔ خدا کی عظمتیں کیا ہے، محمد مصطفیٰ جانے مقام مصطفیٰ کیا ہے، محمد کا خدا جانے مقام مصطفیٰ کیا ہے، محمد کا
صدا کرنا میرے بس میں تھا، میں نے تو صدا کر دی. سبحان اللہ سبحان اللہ. صدا کرنا میرے بس میں تھا، میں نے تو صدا کر دی. وہ کیا دیں گے میں کیا لوں گا، سخی جانے گدا جانے. وہ کیا دیں گے میں کیا لوں گا، سخی جانے گدا جانے. کہا جبریل نے سدرا تلک میری رسائی ہے. واہ واہ. رسائی ہے. کہا جبریل نے سدرا تلک میری رسائی ہے کتنی منزلیں آگے نبی جانے خدا جانے. ہے کتنی منزلیں آگے نبی جانے خدا جانے. ہمیں تو سرخ روح ہونا ہے آقا کی نگاہوں میں. انشاءاللہ. ہمیں تو سرخ روح ہونا ہے آقا کی نگاہوں میں. زمانے کا ہے کیا ناصر، برا جانے بھلا جانے. زمانے کا ہے کیا ناصر، برا جانے بھلا جانے. خدا کی عظمتیں کیا ہیں، محمد مصطفیٰ جانے. بے شک خدا کی عظمتیں کیا ہے محمد مصطفیٰ جانے، اور مقام مصطفیٰ کیا ہے محمد کا خدا جانے. ہم کہاں جان سکتے ہیں ناظرین اکرام، ہم جتنی کوشش کریں یقین جانی ہم اس مقام کی میم تک بھی نہیں پہنچ سکتے. پہچاننا تو بہت دور کی بات ہے، اللہ ہی جانے، اللہ کا حبیب جانے. ناظرین پروگرام ہمارا کنٹینیو ہے، علامہ صاحب موجود ہیں. علامہ صاحب یقین جانیے بالکل ایسا محسوس ہو رہا ہے جیسے رمضان کا مہینہ ہے، رمضان جیسی خوشبو. اور یہ میں بھی بچپن سے نوٹ کر رہا ہوں، آپ بھی یقیناً نوٹ کرتے ہوں گے. شعبان کے جب ہم اگلے حصے کی طرف بڑھتے ہیں تو رمضان کی خوشبو آنے لگ جاتی. اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ ہم نے بہت سے لوگوں سے سنا ہے کہ اس کے بارے میں آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی جو زندگی مبارکہ ہے وہ اور فرمان مبارکہ، حکم مبارکہ یہی ہے کہ شعبان المعظم کے اندر تم روزے رکھو تاکہ رمضان آپ کے لیے آسان ہو جائے، تاکہ آپ غفلت میں یہ دن نہیں گزاریں. جب انسان غفلت میں پڑ جاتا ہے نا تو پھر وہ اچانک سے ایک چیز جو ہے نا بڑی مشکل لگ جاتی ہے. تو آپ پہلے سے ہی رمضان کی تیاری کرنا شروع کر دیں. اس کے اندر بہت سارے احکام ہیں. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کا جو معمول مبارک تھا، اس ماہ مقدس کے اندر غریبوں کو زکوٰۃ دے دیا کرتے تھے پہلے، تاکہ رمضان المبارک جو ہے لوگ آسانی سے گزاریں. یہ ان کے لیے
پہلے سے آسانی کے معاملات ہو جائیں تاکہ رمضان المبارک کے اندر وہ آسانی سے روزے رکھ سکیں. تو یہ پوری تیاری اس مہینے کی جو ہے رمضان المبارک کے لیے ہے. اچھا. اور اس کے لیے پھر اسی لیے فضائل اور برکات زیادہ ہیں کہ 1 کا لاکھ جو کہا جاتا ہے کہ بھئی اس کے اندر اتنا زیادہ ثواب ہے، اسی لیے اس کی پہلے تیاری کر لیں تاکہ اس کے اندر آپ کو کوئی مشقت نہ ہو، آپ صرف اور صرف اللہ کی عبادت کے اندر اپنا بہترین وقت گزاریں. اچھا حضرت، جو میں بریک سے پہلے عرض کر رہا تھا کہ سوال جو میں چھوڑے گیا تھا میں چاہوں گا اس کو کنٹینیو کیجیے گا. جی، تو اس رات المبارک کے اندر جو ہے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت مبارکہ ہے قبرستان میں جانا. اما عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ فرماتی ہیں کہ میں نے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے بستر پر موجود نہیں پایا تو میں تلاش کے لیے نکلی کہ کہیں کسی اور زوجہ کے پاس آپ تشریف نہ لے گئے. تو دیکھا تو میں نے ان کو جنت البقیع میں پایا، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو. تو پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں تو اس شک میں، یعنی کہ مجھے تو یہی شک ہوا ہے کہ آپ کہیں کسی اور زوجہ کے پاس چلے گئے. تو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ آپ کو ایسا لگتا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول آپ کے ساتھ ناانصافی کریں. یعنی کہ یہ وہ مبارک رات بتانے کا مطلب یہی تھا کہ اما عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ کو دکھانا تھا اور گھر سے شہادت لینی تھی، کیونکہ معراج کے اندر بھی لوگوں نے انکار اسی بات سے کیا ہے. اور وہ معراج جو تھی وہ اما عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ کی رخصتی سے پہلے ہوئی تھی، تو لوگوں نے ان کو جواز بنا لیا کہ اما عائشہ صدیقہ کیا فرماتی ہیں. چلو ہم اپنے موضوع کی طرف آتے ہیں. تو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ وہ بابرکت رات ہے، اللہ تعالیٰ اس رات کے اندر جو ہے بنو قلب کی بکریوں کے بالوں کے برابر جو ہے لوگوں کی مغفرت فرماتا ہے. تو یہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت مبارکہ ہے. آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام گئے تو اب کوئی جاتا ہے سنت سمجھ کے تو بہت اچھی بات ہے، سنت پر عمل کرتا ہے، اپنے نبی کی اطاعت کرتا ہے، فرمانبرداری کرتا ہے، تو اس سے بہت اچھا عمل ہے. اگر کوئی نہیں جاتا تو اس سے پوچھا جائے کہ آپ کیوں نہیں جاتے. تو یہ تو اس کے اوپر بات ہے نا کہ الٹا ہم سوال کر سکتے کہ آپ کیوں نہیں جاتے. نہ تو کہیں پہ منع ہے اس رات میں قبرستان جانے سے، آپ کوئی اور بہانے بنائے وہ قابل قبول نہیں ہے. کیونکہ ہر کسی کے رشتہ دار، ہر بندہ ایسا تو نہیں ہے نا کہ قربانی کی طرح کہ میں چلا گیا ہوں، یہ کوئی فرض کفایہ یا کفایہ کی طرح تو نہیں ہے کہ گھر کا ایک آدمی چلا جائے اور سب. اب جس نے بھی کلمہ پڑھا ہے اگر وہ خود چلا جاتا ہے قبرستان، اب کوئی جو دنیا سے چلا گیا وہ دوبارہ تو قبرستان نہیں جائے گا نا، وہ تو پہنچ چکا ہوں. ہم نے بھی وہیں جانا ہے اور وہاں جا کے ہم نے نصیحت حاصل کرنی ہے. اگر کوئی شخص قبرستان میں جا کر دیکھتا ہے کہ میں نے بھی کل یہاں آنا ہے اور وہ توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ تمام قبرستان والوں سے جو ہے عذاب کو اٹھا لیتا ہے ایک توبہ کرنے والے کی وجہ سے. مشرق سے لے کر مغرب تک، شمال سے جنوب تک اگر ایک نوجوان توبہ کرتا ہے تو قبر پر جا کر ایک عبرت حاصل کرنی ہے کہ دنیا کے اندر ہم نے جتنی بھی ہم سے غلطیاں اور غفلتیں ہو رہی ہیں، کل ہم نے یہیں پر آنا ہے، تو کیا وہ وہاں جا کر کوئی اور مقصد حاصل کرے گا یا توبہ کرے گا؟ ظاہر ہے توبہ کرے گا. توبہ کرے گا. تو جب وہ توبہ کرے گا تو اللہ کو توبہ کرنے والا جو ہے بہت پسند ہے. بے شک بے شک اللہ کا محبوب ہوتا ہے توبہ کرنے والا. اور پھر اللہ تعالیٰ اسے ایسا پاک کرتا ہے تائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، وہ توبہ کرنے والا گناہوں سے پھر ایسا پاک ہو جاتا ہے کہ جیسے اس نے گناہ کیے ہی نہیں ہے، اس کی نئی زندگی شروع ہو جاتی ہے. تو ہم تو یہی چاہ رہے ہیں کہ شعبان المعظم کے اندر بڑی رات آنے سے پہلے آپ اللہ کے محبوب بن جائیں. چلے اگر جو قبرستان نہیں جاتے کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس رات سے پہلے چلے جائیں، بعد میں چلے جائیں، جائیں ضرور. اور جو جا رہے مہربانی کر کے ان کو ٹوکا ٹوکی نہ کریں. ایسا بھی ہے کیونکہ اکثر لوگ ہم نے دیکھا ہے بہت سے لوگ مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں قبرستان. بھائی جو جا رہے ہو سرکار کی سنت پر عمل کریں، جو نہیں جا رہا آپ کا حق نہیں پہنچتا کہ آپ اس کے خلاف کوئی بھی بات کریں، اعتراض کریں. اعتراض بنتا بھی نہیں ہے. قبرستان پہ جانے کا کیا اعتراض. ہاں خواتین کے جانے کے حوالے سے میں ضرور سوال کروں گا کیونکہ ہم اس وقت احکام شریعت پروگرام کر رہے ہیں.
पूरी दुनिया में हमारा प्रोग्राम नशर भी होता है टेली विज़न के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए, तो ख़वातीन के जाने के हवाले से क्या हज़रत इस रात में अक्सर ख़वातीन तो जाती नहीं हैं, अक्सर देखा है मज़ारों की अगर मैं बात करूँ, वो एक अलग चीज़ है, वो अलग चीज़ है, उसके अलग है। लेकिन इस रात के हवाले से जो ना ख़वातीन को तो हमने नहीं देखा रात को जाते हुए, ये तो घर में होती हैं। तो इनके लिए वही है कि जब इनके घर वाले चले गए, भाई चला गया, शोहर चला गया, तो ये उनके सवाब में हमेशा औरत बराबर की शरीक होती है। जैसे मर्द जिहाद पे जाते हैं तो औरत को उसको बराबर का सवाब मिलता है ना। तो घर से कोई आदमी जो गया है उसकी कफालत में जो औरतें हैं वो उसके साथ बराबर की शरीक हैं उस सवाब के अंदर। औरत ने अगर और सवाब कमाना है तो हस्बैंड अगर नहीं जा रहा, सुस्ती का मुजाहरा कर रहा है, तो उसको रिक्वेस्ट करे, मेहरबानी करे ना, दुआ करके आ जाए, सवाब मिलेगा। तो उसको औरत थोड़ी इबरत हासिल करके आ जाएं, ये कहें कि थोड़ी इबरत हासिल करके आ जाएं कि वहां जाने के लिए हमने क्या तैयारी की है। अच्छा हज़रत, रात का जो सवाल था मेरा कि पूरी रात जाग कर इबादत करने का सवाब है या रात का कोई हिस्सा? देखिए, रहमत का दरवाजा हर वक्त खुला है, पूरी रात खुला है। जब कुछ मिल रहा हो तो आप क्यों सो रहे हैं? वाह वाह। जब मिल रहा है, आपको किस वक्त में क्या मिलना है खुदा जाने, क्या मिलना है आपको। आपका मुकद्दर की कौन कौन सी खिड़कियां बंद हैं, क्या मिलना है आपको, आपने क्या दुआएं करनी हैं। अगर आपने अपने लिए खुद अपने दरवाजे बंद कर दिए तो फिर किसी का तो कसूर नहीं है ना। इस रात को भी आपको मगफरत ना मिले, इस रात को भी आपको बख्शिश ना मिले, इस रात में भी आपको रिज्क ना मिले, तो फिर आपके नसीब के ऊपर हमें रोना चाहिए या उसको खुद को अपने नसीब पे रोना चाहिए कि ऐसी मुबारक रात मिली और मैंने सोकर गुजार दी। फजर की नमाज भी जमात के साथ पढ़े, ईशा की नमाज भी जमात के साथ पढ़े, और रात को जो है अल्लाह की बारगाह में एक ही रात दे दे। ये कोई फर्ज वाजिब में नहीं है, ये अपने दिल से रब की बारगाह में खड़ा हो और अपने आप के लिए दुआ करे कि या अल्लाह मुझे हर गुनाह से बचा, मुझे नेकी के रास्ते पर चला। तो कई लोग जो हैं ऐसी महफिल के अंदर तौबा कर लेते हैं। तो जब हम किसी को रास्ता तौबा का नहीं दिखाएंगे, बताएंगे, तो वो तौबा कैसे करेगा? बिल्कुल। ऐसे ऐसे लोग भी आते हैं जो कभी मस्जिद में नहीं आते, लेकिन इस रात वो आते हैं। जब वो आते हैं तो फिर हम रब से दुआ करते हैं, या अल्लाह अब ये यहाँ तक आ गया है, अब इस पे राजी हो जा और इसे तौफीक सजदा मजीद दे ताकि ये पक्का नमाजी बन जाए। और फिर वो जो है हमारी दुआओं से अल्लाह ताला उसे कबूल करता है, वो खुद भी दुआ करता है। तो फिर वो शख्स जो है बहुत वो हो जाता है कि अल्लाह की बारगाह में उसकी तौबा कबूल हो जाती है। जो तौबा करता है तो फिर वो पक्का नमाजी बन जाता है। कोई बात ऐसी होती है जो दिल पे लग जाती है, इंसान एक कतरे से ना बदल सकता है, और जिसको बदलना होता है ना, अब देखें, याद रखें कि जिस की भी तौबा की जो है फजीलतें बयान हुई, आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो है पिछली उम्मतों के जो है वाक़ियात अपनी कौम को सुनाते, तो तौबा का भी एक वाक़या जो है मशहूर है, वो भी आप सुनाते। हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि तिफल का जो वाक़या है आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये बार बार सुनाया करते थे। वो एक ऐसा गुनहगार शख्स था, अब इससे दो सबक हमको हासिल करने हैं। ऐसा गुनाहगार बंदा था कि जो गुनाहों के अंदर लत-पत रहता था। फी ज़माना भी हम देखें कि लोग ऐसे ही गाफिल होते हैं कि कुछ भी नहीं पता, तो उसकी मिसाल आका करीम अलैहिस्सलाम बार बार सुनाते थे उस तिफल का। तो आका करीम अलैहिस्सलाम फरमाने लगे कि वो एक ऐसे औरत को गुनाह के लिए बुलाया, उसके पास आई जो ज़रूरतमंद थी, हाजतमंद थी। तो करीम आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि उसने उसे आमादा किया, कुछ वो गुनाह पे आमादा हो गई। जब गुनाह का वक्त करीब आया और उस पे कादिर हो गया तो वो रोने लगी। जब वो रोने लगी तो उसकी वजह पूछी। उसने कहा कि मैं एक मजबूर हो के आई हूँ, मैंने जिंदगी में कभी गुनाह नहीं किया, मैं एक मजबूर हो के आई हूँ। तो फिर उस तिफल ने जो है वो सारा माल ही उसे दे दिया और
اسے بھیج دیا اور خود بھی توبہ کر لی ہے۔ تو دوسرا پہلو یہ نظر آتا ہے کہ جو اپنے آپ کو آج فی زمانہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ ہم مجبور ہیں، میری مجبوری ہے یہ کام کرنا، جیسے سوشل میڈیا پہ اکثر کے پوچھا جاتا ہے کیوں کرتی ہو، تو ہماری مجبوری ہے۔ اگر تم دل سے سچی ہو نا تو اللہ تعالیٰ کبھی کسی کو آپ کے اوپر قادر نہیں کرے۔ جی بالکل ایسی بات ہے علامہ صاحب، بہت خوبصورت آپ نے بات کی، اس پر ہمیں سوچنا چاہیے اور سوچیں گے بھی، اور آپ کو بھی ناظرین سوچنا چاہیے۔ علامہ صاحب بڑھتے ہیں بریک کی جانب، ملتے ہیں مختصر سے بریک کے بعد۔ تو کا نزول ہے بلاغ العلا بکمالہ۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام احکام شریعت، میں ہوں آپ کا میزبان حافظ حامد رضا۔ ناظرین، شب برات کی آمد آمد ہے، یقیناً اس رات میں بھی کوشش کرتا ہوں کہ اللہ کی بارگاہ میں کچھ عبادت کروں، آپ بھی کوشش کریں، میں کوشش کروں گا کہ اپنے بچوں کو بھی اس مرتبہ مساجد کا رخ کرواؤں، آپ بھی کوشش کریں، بچہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو، میرا فرض بنتا ہے کہ بچے کو مسجد تک لے کر جاؤں، ایک دفعہ نہیں بار بار لے کر جاؤں، کیونکہ بچے کی عادت بنے گی، کل کو آپ کو زحمت کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، بچہ خود جائے گا مسجد کی طرف۔ اپنے گھروں میں اپنے بچوں کو شب برات کی فضیلت بتائیں کہ اس کی فضیلت کیا ہے، کیونکہ جتنی ہم عبادت کرتے ہیں یقیناً بچے کو صرف ثواب نہیں ملنا، مجھے اور آپ کو بھی ملے گا۔ ہم اگر بچے کو بھیجتے ہیں، گھر سے تیار کر کے بھیجتے ہیں کہ بیٹا آج جاؤ رو رو کر دعا مانگ کے آنا، بھلے بچہ 5 منٹ کے لیے کیوں نہ چلا جائے، 5 منٹ بھی اگر بچہ چلا گیا سمجھ لیجیے بچے نے پوری رات گزار دی، کیونکہ وہ تو بچہ ہے۔ لیکن خود کوشش کریں گھر کے اندر، ہم نے دیکھا ہے ہمارے ہاں گھروں کے اندر ٹی وی پروگرام لگا دیے جاتے ہیں، اس میں پھر پروگرام میں بریک بھی آتا ہے، کمرشل آتے ہیں، میوزک چلتا ہے، ساری چیزیں چل رہی ہوتی ہیں، ہم اس کو بھی انجوائے کر رہے ہوتے ہیں۔ کیوں؟ جیسے ہی بریک ختم ہوگا پروگرام چلے گا، لیکن یاد رکھیے گا اس رات ثواب زیادہ ملتا ہے تو یاد رکھیے گا گناہ بھی زیادہ ملتا ہے۔ اگر 1 درجے کے بجائے 100 درجہ آپ کو ثواب مل رہا ہے تو 100 درجہ آپ کو نیچے بھی جانا پڑ رہا ہے، یہ بھی ذہن میں رکھے گا۔ تو اس سے کوشش کریں آج کی رات جتنا ہو سکے، جو شب برات کی رات ہے، اس رات جتنا ہو سکے اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں، گڑ گڑائیں، کیا پتہ کیا صدا آپ کی بارگاہ رب العزت میں مقبول ہو جائے اور آپ کا بیڑا پار ہو جائے۔ میں گزارش کروں گا ندا یونس صاحبہ سے کہ کلام پیش کریں، پھر اس کے بعد انشاءاللہ ہم اپنی گفتگو بڑھاتے ہیں۔ جی سراپا خطا ہوں، نگاہ کرم ہو، سراپا خطا ہوں، نگاہ کرم ہو، میں سب سے برا ہوں، میں سب سے برا ہوں، نگاہ کرم ہو، سراپا خطا ہوں، نگاہ کرم ہو، مجھے مانگنے کا طریقہ نہیں ہے، مجھے مانگنے کا طریقہ نہیں ہے، مگر مانگتا ہوں، مگر مانگتا ہوں، نگاہ کرم ہو، سراپا خطا ہوں، نگاہ کرم ہو، میں کیوں در بدر ٹھوکریں کھانے جاؤں، میں کیوں در بدر ٹھوکریں کھانے جاؤں، میں بے آسرا ہوں، میں بے آسرا ہوں، نگاہ
सरापा खता हूँ निगाहे करम हो। मेरी जिंदगानी खत्म हो रही है, मेरी जिंदगानी खत्म हो रही है। मैं बुझता दिया हूँ, मैं बुझता दिया हूँ निगाहे करम हो। सरापा खता हूँ निगाहे करम हो। सरापा खता हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह, बेशक सरापा ख़ता हूँ निगाह करम हो, निगाह करम हो जाए तो बेड़ा पार हो जाए। अल्लामा मुफ्ती एजाज़ शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अल्लामा साहब, यकीनन ये रात ऐसी है, जो आने वाली रात है शब बरात, जितनी अल्लाह की बारगाह में गिड़गिड़ा कर तौबा की जाए उतना कम है। कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके वालिदैन उनसे नाराज़ हैं, बहन भाई नाराज़ हैं, ऐसों की भी तौबा कबूल हो जाती है? अगर नहीं होती तो उनको क्या करना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तौबा जो है ये अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की तौबा करनी है, और वालिदैन को नाराज़ करना ये सबसे बड़ा गुनाह है, इस लिहाज से कि जिसके वालिद नाराज़ हैं उसका रब उस पर नाराज़ है। क्योंकि जिब्रील अमीन की जो दुआ है उसमें आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आमीन फरमाया कि इस रात के अंदर जो है किन किन की जो है बख्शिश नहीं है, जो 5 मुक़द्दस रातें हैं, तो उनके अंदर वालिदैन के नाफरमान का भी नाम आता है कि जो वालिदैन का नाफरमान है उसकी दुआ करने वाले जिब्रील नहीं अमीन है और आमीन कहने वाले आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम हैं। यकीनन वो दुआ कबूल है, और तालीम उम्मत है कि वालिद की रज़ा में रब की रज़ा है। पहले वालिद को राज़ी करें, अगर वालिद राज़ी है तो उस पर रब भी राज़ी है। तो ये रज़ा इस तरीके से चेक की जाती है कि क्या मेरे वालिदैन मुझ पे राज़ी हैं या नहीं हैं। इनके एहसानात जो हैं अल्लाह करीम ने इनके लिए यही फरमाया है कि कमा रब्बा यानी सगीरा, कि जैसे बचपन में तुम्हारे साथ इन्होंने सलूक किया था, अच्छा आप भी इनके बुढ़ापे के अंदर इनके साथ ऐसा सलूक करो, इनके आगे तकब्बुर की नहीं, तकब्बुर से नहीं आओ। जनाहज़ुल्ली, जैसे परिंदा अपने परों को समेट कर ज़मीन की तरफ आता है, तो इनके सामने ऐसे झुक कर आओ। इनका ये मकाम है वालिदैन का। तो हमें समझना चाहिए कि वालिदैन का मकाम क्या है, और हर किसी को अपने मकाम पर रखना चाहिए। किसी हर का अपना मकाम है, उसकी अपनी इज़्ज़त है, उसकी भी इज़्ज़त करें। लेकिन ऐसा नहीं है कि वालिदैन की अगर गलती नज़र आए या ना हो तो उनसे आप इस दायरे में बात नहीं कर सकते कि हाँ ये आपकी गलती, यहाँ इनको बुरा क्यों नहीं कहते। बेटा कभी भी अपने वालिदैन को बुरा नहीं कह सकता। अच्छा, वालिद मोहतरम या वालिदा नाराज़ है, गलती भी उनकी है, बच्चा माफ़ी भी मांग रहा है, बेटा उनसे माफ़ी मांग रहा है, लगातार माफ़ी मांग रहा है, रो रो के माफ़ी मांग रहा है, शब बरात भी आ गई। अब वो बच्चा, लड़का लड़की जो भी है, इबादत भी कर रहे हैं, अल्लाह को भी मना रहे हैं, वालिदा के आगे भी सॉरी कर रहे हैं, लेकिन वालिदा मुँह से उसको तस्लीम नहीं कर रही कि हाँ मैंने माफ़ कर दिया, फिर भी गुनाहगार है बच्चा। देखें, माफ़ कर देना जो है ये भी बड़े माना रखता है, लेकिन कोशिश यही करे कि फिर उनको राज़ी हमेशा के लिए रखे, तो वो नाराज़गी जो है वो रज़ा में तब्दील हो जाएगी। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबी थे ना, उनकी वालदा नाराज़ थी, तो जब उनका आखिरी वक्त आया, सकरात का आलम था और रूह कब्ज़ नहीं हो रही थी, तो आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बुलाया गया। तो आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पूछा क्या इसकी माँ ज़िंदा है? कहा हाँ या रसूलुल्लाह ज़िंदा। ये हमें एक सबक मिल रहा है, बिल्कुल ये हमारे लिए सबक है, ये उनके लिए आजमाइश थी और हमारे लिए, उनके लिए इम्तिहान था और हमारे लिए सबक है कि माँ नाराज़ थी और सकरात लगी हुई, रूह कब्ज़ नहीं हो रही। तो आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया इसे उठाओ और आग में डालो। फिर माँ राज़ी हो गई कि मेरे सामने मेरा बच्चा जले,
माँ तो नरम दिल होती है ना, माँ तो माँ है। फिर वो राजी हो, बोला मैं माफ़ करती। जब माँ ने माफ़ किया तो उसने कलमा पढ़ लिया और उसका ईमान पर ख़ात्मा हो गया। सुभान अल्लाह। तो ये आदमी ना समझे कि दुनिया से जाते हुए भी इम्तिहान हो सकता है। सकरात एक वो ऐसी चीज़ है कि आपकी उसकी मिसाल उलमा ने ऐसी लिखी है कि जब रूह कब्ज़ होती है तो उसकी मिसाल ऐसी है जैसे कांटेदार झाड़ी के ऊपर कपड़ा डाल दिया जाए और फिर उसे खींचा जाए तो हर कांटा जो है कपड़े के अंदर से चुभा हुआ होता है और वो तकलीफ देता है कपड़े को, तो इस तरीके से निकलती है। और मोमिन जो होता है उसकी रूह ऐसे निकलती है कि जैसे उसके सामने कोई चीज़ पेश की जाए और वो उसकी तरफ मुतवज्जे हो और रूह उसी के साथ निकल जाए और पता नहीं चलता। बिल्कुल जी, ऐसे ही है। अल्लाह हमें हमेशा हमारी गलतियों को माफ़ फरमाए और हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में तौबा इस्तग़फ़ार करते रहना चाहिए। और यकीनन एक दिन आएगा हमारी तमाम गलतियाँ माफ़ होंगी। अल्लाह पाक हमें जन्नत में आला मकाम अता फ़रमाए। और इस रात नाज़रीन कोशिश कीजिए अपने लवाहिकीन के लिए लाजमी दुआ कीजिए, जो इस दुनिया से जा चुके उनके लिए लाजमी दुआ कीजिए, क्योंकि वो आपकी दुआ के मुंतज़िर रहा करते हैं। और जिनके लिए कोई दुआ नहीं करता, कब्र में उनके साथ हशर बड़ा बुरा होता है। आपके वालिदैन, बहन, भाई, बुज़ुर्ग, आपके रिश्तेदार आपकी दुआ के मुंतज़िर हैं। कोशिश कीजिए इस रात इबादत भी करें और उनके लिए ईसाल भी करें। अल्लाह उन सब की बेहिसाब मग़फ़िरत फ़रमाए। मैं अपने मौजूद मेहमानों का शुक्रिया अदा करता हूँ। मुफ्ती साहब आपका भी शुक्रिया, निदा साहब आपका भी शुक्रिया। उम्मीद करता हूँ आइंदा भी आप लोग तशरीफ़ लाएँगे, हमारे प्रोग्राम को रौनक बख्शेंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त इख्तिताम की जानिब है। आपसे गुजारिश, अपना ख़याल, अपने अहल व अयाल, अपने पड़ोसी, अपने रिश्तेदार सब का ख़याल रखिए। हम सबको अपनी दुआ में याद रखिए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। तो का नुज़ूल है बलागल उला बिकमाले ही।